بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. یا رب میں گناہگار ہوں توبہ قبول ہو ایسی آپ شرم سار ہوں توبہ قبول ہو جا سوز و دل فگار ہوں توبہ قبول ہو سرتاپا انکسار ہوں توبہ قبول ہو توبہ قبول ہو میری توبہ قبول ہو توبہ قبول ہو میری توبہ قبول ہو گزری تمام عمر میری لاعلاب میں نیکی نہیں ہے کوئی عمل کی کتاب میں صالح عمل بھی کوئی نہیں ہے حساب قبول ہو